السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين اور سامعین، ہم اپنے یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، آپ کا ویلکم کرتے ہیں، آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. ناظرین، ہماری ایک چھوٹی سی گزارش، اگر ہمارے چینل پر آپ نئے ہیں تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں، احباب میں، تاکہ آپ کے ساتھ وہ لوگ بھی مستفید ہو سکیں، اس سے فائدہ اٹھا سکیں انشاءاللہ تعالی. اس کا اجر آپ کو بہت زیادہ ملے گا. دوستوں، الحمدللہ ہم نے اس چینل پر قرأت بھی کی ہے، دعائیں بھی پڑھی ہیں، طرح طرح کی دعائیں بھی پڑھی ہیں، نورانی قاعدہ بھی پڑھے ہیں. آج ہم نورانی قاعدہ میں جو ہے حروف مفردات پڑھتے ہیں، حروف مفردات پڑھتے ہیں جو بھی کسی بھی سبجیکٹ کے لیے، انگلش ہو، ہندی ہو، اردو ہو، یعنی ان کے الفابیٹ کو صحیح طریقے سے پڑھنا، جیسے قرآن کے الفابیٹ کو صحیح طریقے سے حرف کی ادائیگی بہتر ہونی چاہیے، حرف صحیح طریقے سے ادا ہونا چاہیے جیسے اس کا حق ہے. تو انشاءاللہ چلیے ہم پڑھتے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہیں ابراہیم، وہ بھی پڑھیں گے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب یسر. رب یسر. ولا تعسر. ولا تعسر. وتمم بالخير. وتمم بالخير. وبك. وبك. نستعين. نستعين. يا فتاح. يا فتاح. ربي. ربي. زدني. زدني. علما. علما. پھر سے ایک دفعہ دعا پڑھ لیتے ہیں. ربی یسر. ربی یسر. ولا تعسر. ولا تعسر. وتمم بالخير. وتمم بالخير. وبك. وبك. نستعين. نستعين. يا فتاح. يا فتاح. ربي. ربي. زدني. زدني. علما. علما. ألف. ألف. با. با. تا. تا. سا. سا. جيم. جيم. حا. حا. خا. خا. دال. دال. ذال. ذال. ذال میں ہلکی زبان. ذال. ذال. را. را. را کو پر کرنا ہے. را. را. زا. زا. زا میں سخت زبان. زا میں سخت زبان. زا. زا. سین. سین. چھوٹی سین میں سیٹھی کی آواز آئے گی. سین. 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 شین. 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 صاد. صاد. ضاد. ضاد. طا. طا. ظا. ظا. عين. عين. غين. غين. فا. فا. قاف. قاف. كاف. كاف. لام. لام. ميم. ميم. نون. نون. واو. واو. ها. ها. حمزة. حمزة. يا. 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 نقطوں کی پہچان. نقطوں کی پہچان. با. با. تا. تا. سا. سا. نون. نون. يا. يا. صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. دوستوں، اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے دوستوں میں، اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں، نوٹیفیکیشن آل پر کلک کر دیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.